بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری حدیث سناؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے اگر ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی گناہ کو معمولی نہ سمجھیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچانے کی خاص طور پر کوشش اور فکر کرو جن کو معمولی اور حقیر سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر بھی پوچھ گچھ ہوگی، آپ سے پوچھا جائے گا کہ یہ گناہ کیوں کیا. ابن ماجہ کی حدیث ہے 4243 نمبر. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ دوستو، چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہوتے ہیں جنہیں ہم گناہ نہیں سمجھتے، ان کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ ہم سے ضرور پوچھے گا. تو کوشش کیا کریں کہ ایسے گناہوں سے آپ بچ سکیں، تب ہی ہم آخرت میں کامیاب ہو سکیں گے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.